ارے میں کافی ہوں کر نہیں ہوں پھر میں قصیدہ بھی پڑھنا کیونکہ میں اپنے وقت میں کھڑا ہوں ایک ادھے شیر کے تجاوز بھی ہوں کر جاؤ بڑی دعا پر کر دوں سیدہ سیدہ تیرے پتران احساس پتھرے سیدہ جیڑا پیر عباس ہے جان علی دی بولو سبحان اللہ اے نہیں مولا عباس نا تو سگوں اپنوں بلند کرنا پینا بولو تیرے سبحان اللہ جیڑا پیر عباس ہے جان علی دی اس جان برابر کون ہے جیڑا واجد ہے تصویر علی دی اودی آن برابر کون ہے جیڑا واجد ہے تصویر علی دی اودی آن برابر کون ہے وفادار وفا دے شاہد سلطان برابر کون ہے جیندے چوڑے ماں حسنین دی سیدے اودی شان برابر کون ہے اکبر دی اذان ورگی تے سینہ اذان کوئی اکبر دی اذان تابش دیا مرزا مرزا تابش دیا مرزا دیو شفا
ساري ساري ساري